جلپلی گیٹ پہاڑی شریف میں عروس شریف کا انعقاد۔ حضرت سید شرف الدین بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا 16 عروس کا انعقاد عمل میں آیا۔ یہ عرس شریف بڑے ہی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ متولی سید شاہ نور الحق قلندر کی نگرانی میں منعقد ہوا۔ ٹی آر ایس پارٹی کے لیڈر عنایت علی باقری نے بھی اس عرس شریف میں شرکت کی۔ بیورو رپورٹ INDtoday.com۔ 16 سال ہے یہ، 16 سال سے بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا چلہ مبارک بنا کے چلا رہے۔ پہلے تھوڑا کر رہے تھے، اب متقدین زیادہ ہو گئے، مریدین زیادہ ہو گئے، اس لیے اب جو ہے ذرا بڑے پیمانے پہ ہو رہا ہے۔ اور بو علی شاہ قلندر کا کرم ہے، تمام لوگوں کو شفا ہو رہی ہے یہاں سے۔ حضرت قبلہ نے جو فرمایا ہے، ہم یہاں پر ابتدا صرف تھوڑے سر کے حصے کیے۔ اللہ تعالیٰ اور قلندر صاحب کا ایک کرم ہے کہ آج آپ حضرات سب دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے یہاں پر لوگ دوق در دوق آ رہے ہیں اور حضرت کے پاس سے فائز پا رہے ہیں۔ چلے مبارک اور نشان مبارک، جو یہ تو 117 سال ہوئے، لیکن جو نشان مبارک غوث پاک کا وہاں پر روڈ پہ چڑھایا جا رہا ہے، وہ جو 119واں سال ہے۔ اس جو ابتدا کیے ہم، بہت ہی مختصر انداز سے ابتدا کیے، پھر اس کے بعد بستی میں کوئی بھی نہیں تھے اس وقت، جب جو ہے سو تھوڑے بہت لوگ جو تھے وہ لوگ ہمارے ساتھ رہ کر آج بھی وہ لوگ ہمارے ساتھ دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی وہ لوگ ہمارے ساتھ دیں گے، اور انشاءاللہ تعالی یہ سال گزشتہ سال سے بھی اس سال اللہ کا کرم ہے کہ لوگ جو ہے سو زیادہ ہو رہے ہیں۔ حیدرآباد دکن میں بو علی شاہ قلندر صاحب کا چلہ یہ ایک ہمارے لیے باعث برکت کی جگہ ہے، جسے آپ پوری دنیا کے اندر بو علی شاہ قلندر کے اپنے معجزے، اپنے کرامات ہر کوئی جانتا ہے، اور خدا کا شکر ہے حضرت کی دعا کی وجہ سے اور یہاں پر حضرت کی موجودگی کی وجہ سے یہاں پر بھی حیدرآباد دکن میں ایک چلہ بو علی شاہ قلندر کا جو ایک زمانے دراز سے چلے آ رہا ہے، اور اس کے ڈیولپمنٹ کے لیے تلنگانہ راشٹر سمیتی اپنے طرف سے خاص طور پہ توجہ دلائے جائیں گے۔ ہمارے لوکل ایم ایل اے کو بول کر اور تمام ہماری پارٹی کی طرف سے مکمل تعاون کیا جائے گا، اور خاص بات یہ ہے کہ یہ چلہ حیدرآباد دکن کے لیے نہیں بلکہ تلنگانہ ریاست کے لیے باعث برکت چلے۔